This is Shukriya. اس کے بعد جناب شہباز شریف صاحب بولیں گے. میں صرف اتنا, میرے پاس ابھی پورا لسٹ پڑا ہے اور ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اجلاس ہم کل تک بھی جوائنٹ سیٹنگ رکھیں گے تاکہ جو ہم میکسیمم لوگوں کو بات کرنے. جی جناب عمران خان صاحب پلیز. سوری میں ایک چیز کہنی بھول گیا, اینڈ میں ہندوستان کا پائلٹ ہم نے پکڑا ہوا ہے. ہم ایز اے پیس جیسٹر ہم ان کو اس کو کل رہا کرنے لگے ہیں ہندوستان کو واپس. شکریہ. اس کے بعد جناب شہباز شریف صاحب بولیں گے. میں صرف اتنا, میرے پاس ابھی پورا لسٹ پڑا ہے اور ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اجلاس ہم کل تک بھی جوائنٹ سیٹنگ رکھیں گے تاکہ جو ہم میکسیمم لوگوں کو بات کرنے. جی جناب عمران خان صاحب پلیز. سوری میں ایک چیز کہنی بھول گیا, اینڈ میں ہندوستان کا پائلٹ ہم نے پکڑا ہوا ہے. ہم ایز اے پیس جیسٹر ہم ان کو اس کو کل رہا کرنے لگے ہیں ہندوستان کو واپس.